السلام علیکم پاکستان مزید معلومات کے لیے ویڈیو کو پورا دیکھیں لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں اور گھنٹی بٹن ضرور دبائیں میری مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور بیل آئیکن ضرور کلک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ میری ہر نئی ٹیکنیکل ویڈیو آپ کو جلد سے جلد دیکھنے کو ملے شکریہ نس بیلٹ بھی لگا دی ہے اس کو پاک موورز کے نام سے ہے यार कितने पैसे लेते हैं आप गाड़ी मूव करने के क्या हिसाब होता है हैं भाई दूर का किलोमीटर के हिसाब से नजदीक का वैसे तय कर लेते हैं अच्छा नजदीक का लमसम शायद ही चलो ठीक है